सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 61। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ और जब क़ुलना हमने कहा लिल मलाइकति फरिश्तों से उसजुदू लि आदम तुम सजदा करो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, फसजदू तो उन्होंने सजदा किया इल्ला इब्लीस सिवाय इब्लीस का। काला तो इब्लीस ने कहा कि अस्जुदू क्या मैं सजदा करूं लिमन उस शख्स को खलक़त तीना जिसको तूने पैदा किया है तीनन गीली मिट्टी से। काला तो इब्लीस ने कहा अराई तका तू देख हादल्लदी ये शख्स जिसे करमता अलैया तूने बुजुर्गी दी है इसको अलैया मुझ पर, लइन अखरतनी अलबत्ता अगर तूने मुझे मोहलत दी इला यौमिल क़ियामा क़यामत के दिन तक लाहतनी करना तो अलबत्ता मैं ज़रूर जड़ से उखेड़ दूँगा ज़ुर्रियत और इसकी औलाद को इल्ला कलीलन मगर थोड़े लोग बचेंगे। तो इस आयत में वादे है कि सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा किया और इसका मुकम्मल किस्सा सूरत अल-बकरा में आता है। अल्लाह ने पहले फरिश्तों से वादा लिया, ये मशवरा किया कि मैं इंसान को पैदा करने लगा हूँ, आपका क्या मशवरा है। तो फरिश्तों ने कहा भी इसको पैदा ना कर, ये दुनिया में जाके खून खराबा करेगा, दुनिया में ये फसाद बर्पा करेगा। तो अल्लाह ने पैदा कर दिया और सब ने फरिश्तों ने सजदा किया, इब्लीस ने सजदा न किया। तो फिर काल इब्लीस ने कहा कि तूने मुझ पर इसको फजीलत दी है, यानी कि तकब्बुर की वजह से इसने नहीं ना सजदा किया। तो अल्लाह ताला ने फिर आगे से कहा इज़हब तो जा फमन तबिअक मिनहुम जो पैरवी करेगा तेरी, अच्छा फमन वो शख्स ताबिअक का पैरवी करेगा तेरी मिनहुम उनमें से, फ़इन्न जहन्नम तो बेशक जहन्नम ही जज़ाउकुम तुम्हारी सज़ा है, जज़ा मौफूरा सज़ा पूरी पूरी। तो जो तुम में से यानी कि तेरी पैरवी करेगा तो उसकी सज़ा जहन्नुम है और तू भी उन जहन्नमियों के साथ ही जाएगा। तो फ़इन्न जहन्नम तो बेशक जहन्नम जज़ाउकुम तुम्हारी सज़ा है, जज़ान मौफूरा सज़ा पूरी पूरी। वस्तफ़ज़िज़ और तू बहकाल है मन, अल्लाह ताला ने फिर कहा वस्तफ़ज़िज़ तू बहकाल है मन इस्तताअत मिनहुम उनमें से जिसे तू चाहता है, बिसौती का अपनी आवाज़ के साथ, व अजलिब और तू खींच ला अलैहिम उन पर बिखैली का अपने सवार, व राजिली का और अपने वल औलाद और औलादों में, वईदुहुम और वादे देने झूठे, वमा यईदु शैतान इल्ला गुरूर नहीं वादे देता शैतान मगर फरेब का। शैतान हमेशा इंसान को वर्गलाता रहता है, इंसान को झूठे वादे देता रहता है और इंसान को परेशान करता रहता है। तो अब वशारिकुम फिल अमवाल वल औलाद का मतलब में माल में शैतान की शराकत ये है कि वो हराम तरीक़ों से कहेगा कि गैरुल्लाह के नाम पर इसको खर्च किया जाए, ठीक है। और उसके धोखे वादे का मतलब क्या है, उसका धोखे वादे का मतलब ये है कि ये बुज़ुर्ग जो हैं ये सब कुछ कर रहे हैं, तो अगर इनकी नहीं मानोगे तो आपको सज़ा पहुँचेगी। तो इस तरह के उसके वादे इन इबादी, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा जो बेशक मेरे बंदे हैं ना लई तलका लई तो नहीं है तेरे लिए अलैहिम उन पर सुल्तान कोई गलबा, वकफ़ा बिरब्बिक और काफ़ी आपका रब वकीलन बतौर कारसाज़। रब्बुकुमुल्लज़ी तुम्हारा रब अल्लज़ी वो है युजज़ी लकुमुल फुल्का जो चलाता है तुम्हारे लिए कश्तियाँ फिल बाहरी समंदर में, लितबतगू मिन फ़ज़लिही ताकि तुम तलाश करो इसका फ़ज़ल, इन्नहू कान बिकुम रहीमा बेशक वो है तुम्हारे साथ बहुत रहम करने वाला। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मेरे हैं ना वो उन पर तू गलबा नहीं हासिल कर सकता। तो अल्लाह के कौन हैं, तो अल्लाह के वो हैं जो अल्लाह ताला की शरीयत को मानते हैं। तो आगे साथ ही अल्लाह ताला ने ये कहा कि रब तुम्हारा रब जो है युजज़ी लकुमुल फुल्का वो तुम्हारे लिए कश्तियाँ चलाता है समंदर में ताकि तुम तलाश करो। तो यहाँ बेजोड़ ये चीज़ बाद लोग कहते हैं आगे नहीं। तो अब अल्लाह ताला बताना चाहते हैं कि इस शैतान की क्या मानोगे, खुशकी तो खुशकी रही, तरी भी अल्लाह ताला की है। तो इसीलिए तो किसी ने कहा था
کہ اگر گناہ کرنا ہے تو اس جگہ پہ کرو جہاں اللہ کی نافرمانی اس جگہ پہ کرو کہ وہ اس کی جگہ نہ ہو، اس کی جگہ پہ نافرمانی، کسی کی جگہ پہ ہی نافرمانی، وہ کس طرح ممکن ہے؟ کہا پھر اس جگہ پہ کرو کہ جہاں وہ دیکھنا رہا ہے۔ یہ کس طرح؟ ہر جگہ اللہ دیکھ رہا ہے، ہر جگہ اللہ کی۔ کہا پھر جب موت کا فرشتہ آ جائے اسے کہنا مہلت دے۔ تو یہ ساری باتیں بڑی مشکل تھیں۔ تو آگے فرمایا وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ، اور جب پہنچتی ہے نا تمہیں تکلیف سمندر میں، وَضَلَّ، تو گم ہو جاتے ہیں، من وہ شخص تدعون جن کو تم پکارتے ہو، الا ایاہ، مگر اللہ۔ تو اب بات یہ ہے کہ جب سمندروں میں یہ مشرکین مکہ سفر کرتے تھے نا، تو جب یہ کہیں سمندر کی لہروں میں پھنس جاتے اس وقت صرف اللہ کو پکارتے، اس وقت یہ بابے شابے سب بھول جاتے تھے، اور یہ بت کی جو ان کی گندی لذت تھی وہ ان کو بھول جاتی۔ فلما نجاکم، اور پھر جب وہ نجات دیتا ہے نا تمہیں، البر، خشکی کی طرف، آرستم، تو تم منہ پھیر لیتے ہو، وکان انسان کفورا، اور انسان بہت ہی ناشکرا ہے، انسان بہت ہی ناشکرا ہے، انسان بہت ہی ناشکرا ہے۔ تو اب بات یہ ہے کہ جب اللہ نے یہاں بیان کیا کہ جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو جناب کہتا ہے اللہ ہی مشکل کشا، اللہ ہی سب کچھ، جب اچھا ہوتا ہے پھر کہتا ہے یہ پیراں دیتا۔ تو یہ ان لوگوں کا رد ہو رہا ہے جو پاکستان میں رہتے ہوئے بھی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ایسے مشرک موجود ہیں کہ جو اب بھی یہ نظریہ رکھتے ہیں۔ آفا امین تم، کیا تم بے خوف ہو گئے ہو، ان یخسف بکم، یہ کہ وہ دمسا دے تم کو، تمہیں جانب البر، خشکی کی ایک جانب، او یرسل علیکم، یا وہ بھیج دے تم پر، حاسباً، سنگ ریزوں والی سخت ہوا، ثم، تو پھر لا تجدوا لکم، نہ تم پاؤ اپنے لیے وکیلاً کوئی کار ساز۔ تو آفا امین تم، کیا پھر تم بے خوف ہو گئے ہو، ان یخسفا، یہ کہ وہ دنسا دے، بکم تمہیں، جانب البر، خشکی کی ایک جانب، او یرسل علیکم، یا وہ بھیج دے تم پر، حاسباً، سنگ ریزوں والی سخت ہوا، اور ثم لا تجدوا لکم، اور پھر نہ تم پاؤ اپنے لیے وکیلاً کوئی کار ساز۔ تو اب یہاں بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تم خشکی کی ایک جانب دمسا دے، یا وہ بھیج دے تم پہ کوئی سنگ ریزوں والی سخت ہوا، اور پھر تم کوئی بھی کارساز نہ پاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں یہ بات کہہ کر کفار کی نادانی اور کم عقلی بیان فرمائی ہے کہ تم جب خشکی پر جاتے ہو تو اللہ تعالیٰ کے عذاب اور اس کی گرفت سے بے خوف ہو کر دوبارہ کفر و شرک میں مبتلا ہو جاتے ہو۔ کیا تمہیں اس بات کا کوئی خوف نہیں آ رہا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ پانی میں ڈبو سکتا ہے، تو خشکی میں بھی تو دنسا سکتا ہے نا؟ تو جس طرح پانی میں ڈرتے ہو نا، خشکی میں بھی اسی طرح ڈرو۔ تو جس طرح اللہ رب العزت سے پانی میں ڈرتے ہو کہ پانی میں ہم جناب یہاں صرف اللہ کو ہی پکارنا ہے، لیکن بڑی حیرت کے ساتھ بات ہے کہ جب آج کل ہمارے پاکستانی مشرکوں پر بھی وقت آتا ہے تنگی کا، تو مکے کے مشرک اس وقت اللہ کو پکارتے، تو یہ پھر بھی بزرگوں کو ہی پکارتے۔ یہ پہنچی ہوئی سرکاریں ہیں، اور وہ جب سمندر میں ہوتے زیادہ مشقت والی جگہ پہ، اور جہاں یعنی کہ اللہ کے علاوہ کوئی آسرا نہیں ہے، تو وہ اللہ کو پکارتے، یہ پھر بھی جناب یا علی مدد وغیرہ کے نعرے لگاتے ہیں۔ اور آج کل ہم نے بسوں میں دیکھا کہ جب کوئی بس جو ہے نا وہ الٹنے لگتی ہے نا، تو اکثر بس میں بیٹھے ہوئے یا علی مدد کہتے ہیں۔ تو یہ شرکیہ کلمے کہتے ہیں، اللہ سے مدد نہیں مانگتے، اس وقت بھی یہ غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔ تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر واقعہ کرب و بلا میں انہوں نے اگر مدد مانگنا، سیدنا علی کی مدد مانگنا جائز ہوتا تو وہ ضرور مانگ کے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ کام اس طرح کرنا چاہیے۔ تو جب انہوں نے یہ کام نہیں کیا تو ہمیں کون سی ضرورت ہے کہ ہم بھی یہ کام کریں؟ تو یا پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا امن تم بے خوف ہو گئے ہو، یعیدکم، یہ کہ وہ لٹائے تمہیں، فی سمندر میں، تارۃ اخری، دوسری بار، فیرسل علیکم، وہ بھیجے تم پر، کاشفاً، پھوڑ کرنے والی، من الریح، ہوا، فیغرقکم بما کفرتم، تو وہ تمہیں ہلاک کر دے، غرق کر دے جو تم نے کفر کیا، ثم لا تجدوا،
پھر نہ تم پاؤ اپنے لیے لئیکم ہمارے خلاف بیکم کوئی طبیعن پیچھا کرنے والا۔ وَلَقَدْ البتہ تحقیق کرمنا بنی آدم، ہم نے عزت دی آدم کو، وحملنا ہم نے سوار کیا آدم علیہ السلام کو، فی البر خشکی میں، والبحری اور سمندر میں، ورزقناہم ہم نے رزق دیا ان کو، من الطیبات پکیدہ، وفضلناہم اور ہم نے فضیلت دی ان کو، علی کثیر بہت سی مخلوق میں سے، ممن خلقنا تفضیلا جن کو ہم نے پیدا کیا ہے بڑی فضیلت دی۔ تو اب بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کے بارے میں بیان فرمایا کہ تم بے خوف ہو گئے کہ وہ دوبارہ تمہیں یعنی کہ زمین میں دلسا کے پھر عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے، تو اس سے کیوں ڈرتے ہو؟ ڈرنا چاہیے۔